السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آج ہم آپ کو لے چلتے ہیں جعرانہ بستی میں۔ جعرانہ کی نسبت ایک عورت کی طرف ہے جو قریش کے بنو تمیم قبیلہ سے تعلق رکھتی تھی۔ یہ اس کا لقب تھا۔ عقل سے محروم تھی، سارا دن سود کاٹتی پھر اس کو توڑ پھوڑ دیتی۔ اس کی مثال قرآن پاک میں بھی بیان کی گئی ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، ولا تکونوا کاللتی نقضت غزلها۔ آج کل اس جگہ ایک بستی ہے، یہاں پر ایک مسجد ہے جس کو مسجد جعرانہ کہا جاتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم غزوہ حنین سے واپسی پر یہاں تشریف لائے اور یہاں پڑاؤ ڈالا، یہیں پر مال غنیمت تقسیم فرمایا۔ قبیلہ بنو ثقیف اور قبیلہ حوازن سے جہاد کے بعد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس جگہ نماز ادا فرمائی۔ جہاں نماز ادا فرمائی وہیں مسجد جعرانہ بنائی گئی۔ ایک روایت میں ہے کہ جعرانہ سے 70 انبیاء علیہم السلام نے، اور دوسری روایت میں ہے کہ 300 انبیاء کرام علیہم السلام نے عمرے کا احرام باندھا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہیں پڑاؤ ڈالا، مال غنیمت تقسیم فرمایا، اور رات کے وقت یہاں سے احرام باندھ کر مکہ مکرمہ تشریف لے کر گئے، عمرہ ادا فرمایا، اور صبح ہونے سے پہلے واپس تشریف لائے۔ ساتھ میں چند صحابہ اکرام بھی موجود تھے۔ جعرانہ مقام پر کئی سارے واقعات منقول ہیں۔ سراقہ بن مالک نے جعرانہ میں پہنچ کر اسلام قبول کیا اور امان نامہ دکھایا جو اس نے سفر ہجرت میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے لکھوایا تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک پیالے میں تبرکن ہاتھ اور چہرہ دھویا، پانی واپس اس برتن میں ڈال دیا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو موسیٰ اور بلال رضی اللہ عنہما سے فرمایا، اس پانی سے پیو، اپنے چہرے اور جسم پر ڈالو اور خوشخبری لے لو۔ دونوں نے پانی لے لیا اور اسی طرح ڈالنے لگے تو ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا نے پردہ کے پیچھے سے آواز دی، اپنی ماں کے لیے بھی کچھ بچاؤ۔ انہوں نے ام المؤمنین حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بھی اس بچے ہوئے پانی میں سے کچھ دیا۔ سبحان اللہ۔ جعرانہ میں تقریباً 6000 قیدیوں کو آزاد کیا گیا جو قبیلہ حوازن کے تھے۔ ان قیدیوں میں سیدہ حلیمہ سعدیہ رضی اللہ عنہا کی بیٹی شیمہ رضی اللہ عنہا بھی تھیں، جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بچپن میں گود میں لے کر کھلایا کرتی تھیں، پیار سے جھولے دیتی اور اچھے مستقبل کے اشعار پڑھتی۔ اس نے صحابہ رضی اللہ عنہم سے کہا، میں تو تمہارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بہن ہوں، مجھے ان کے پاس لے چلو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے اپنا تعارف کرایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے علامت سے پہچان لیا، اسے مرحبا کہا، اپنی چادر بچھائی۔ فرط محبت سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے بہت عزت دی اور فرمایا، میرے پاس رہنا پسند کریں گی یا اپنے قبیلے میں واپس جانا؟ اس نے کہا، میں اپنی قوم میں واپس جانا چاہتی ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اونٹ، بکریاں، 3 غلام اور 1 باندی عطا فرما کر رخصت فرمایا۔ سبحان اللہ۔